बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, मुल्क में इंतखाबी अमल शुरू हो चुका है और सियासी जमातों ने मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अपना इंतखाबी सिलसिला शुरू कर दिया है और ख़ास तौर पर बाज़ सियासी जमातें सोशल मीडिया का सहारा लेने पर मजबूर हैं। इस सिलसिले में मैंने पिछले ब्लॉग में ज़िक्र किया था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी सिंध में एक सोशल मीडिया तश्कील दी है शर्जील इनाम मेमन की क़यादत में, और 80 रुकनी ये सोशल मीडिया टीम के लिए तकरीबन बताया जाता है कि 18 अरब रुपए का बजट जो है वो मुख्तस किया गया है। ये बजट न तो कौमी ख़जाने का है ना ही बिलावल हाउस का है, बल्कि बताया जाता है कि ये जो 18 अरब रुपए मुबैना तौर पर सोशल मीडिया की मद में शर्जील मेमन साहब को दिए गए हैं, वो उस सिस्टम के हैं जिस सिस्टम के तहत इदारों को चलाया गया है। अब वो सिस्टम जो है, आप समझते हैं कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का सिस्टम चलाने वाले, फिर केडीए का सिस्टम चलाने वाले, केएमसी, टाउन्स, और फिर वाटर बोर्ड, उसके अलावा एक्साइज, और फिर दूसरे लेबर डिपार्टमेंट, ये तमाम जो इदारे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने गुज़श्ता 15 सालों में सिस्टम के तहत चलाए हैं। और सिस्टम में जो पैसे कलेक्शन होती है, फिर उनके ज़रिए इंतखाबी अमल भी शुरू किया जाता है, मुबैना तौर पर सालगिरहें भी मनाई जाती हैं और मुख्तलिफ़ मद में ख़र्च किए जाते हैं। तो इस सिस्टम से जो है 18 अरब रुपए सोशल मीडिया टीम के लिए रखे गए हैं। इसके अलावा और मज़ीद भी बजट जो है वो दिया जाएगा। तो फ़िलहाल इस 18 अरब, मुबैना तौर पर 18 अरब रुपए से इस सिस्टम को स्टार्ट किया गया है। सोशल मीडिया की अहमियत को मद्देनज़र रखते हुए पीपल्स पार्टी ने इस पर अमली काम शुरू किया है। अगरचे इससे कबल इस सिलसिले में कभी गौर भी नहीं किया होगा किसी सियासी जमात ने, लेकिन चूँकि इमरान खान का सोशल मीडिया सिस्टम बड़ा मजबूत था, तो इस चीज़ को देखते हुए तमाम सियासी जमातें सोशल मीडिया पर जो है वो ज़्यादा फोकस किए हुए हैं। इस सिलसिले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी सोशल मीडिया टीम तश्कील दी है। इससे कबल मुस्लिम लीग नून की जानिब से भी सोशल मीडिया जो है वो टीम तश्कील दी जा चुकी है, वो भी बहुत एक्टिव हैं। इस तरह से पीपल्स पार्टी के लोग भी एक्टिव हो चुके हैं। तो सोशल मीडिया के ज़रिए जो है इस मरतबा जो इंतखाबात होंगे, वो सोशल मीडिया के ज़रिए जो है वो इंतखाबी मुहिम चलाई जाएगी। और आपने देखा कि अब चूँकि सोशल मीडिया का दौर है, तो इसी पर तमाम सियासी जमातें इन्हिसार भी कर रही हैं। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक बहुत बड़ा बजट इस सिलसिले में सिंध में रखा है, और कहा जाता है कि 18 अरब रुपए के अलावा भी और मज़ीद ज़रूरत होगी तो इस मद में दिए जाएंगे। नाज़रीन, दूसरी जानिब मुत्तहदा कौमी मूवमेंट 90 की जो सरगर्मियाँ हैं, वो मुसलसल हर आने वाले दिन के साथ बढ़ती जा रही हैं। आपने देखा कि बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब की पहले चॉकिंग की जाती थी, और ईद के दिनों में गोश्त भी तकसीम किया गया, उनके नाम पर कुर्बानियाँ भी की गई, बैनर्स भी लगाए गए, और अब बाकायदा पेनाफ्लेक्स भी जो हैं वो देखे गए हैं शहर में। इसके अलावा जो पाकिस्तान के बड़े अखबार आते हैं, ख़ास तौर पर मैं ज़िक्र करूँगा, हमारे यहाँ कसीरुल इशात अखबार हैं, पाकिस्तान का सबसे बड़ा इंग्लिश अखबार डॉन, फिर मैं ज़िक्र करूँगा जंग, उसके बाद जुर्रत, ये बहुत बड़े अखबारात हैं उर्दू और इंग्लिश के। इसमें अखबार बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब की 3-3, 4-4 कालमी ख़बरें, और फिर ज़िक्र, और फिर आपने देखा कि जो मीडिया है, स्ट्रीम मीडिया, उसमें रोज़ाना किसी ना किसी जो तक वो टॉक शोज़ हो रहे हैं, उसमें कहीं ना कहीं अल्ताफ़ हुसैन साहब का कहीं ना कहीं ज़िक्र ज़रूर होता है, और कोई ना कोई एंकर उनके नाम पर तबसरा करता है, या कोई ना कोई जो मेहमान है वो मिसालें देता है अल्ताफ़ हुसैन का नाम लेकर के, उन पर पाबंदी जो है वो गलत लगाई गई है। उसके अलावा फिर जो दूसरे जो यूट्यूबर्स हैं, ख़ासतौर पर पंजाब के दानिश्वर हैं, वो भी इस वक्त अल्ताफ़ हुसैन साहब को अप्रिशिएट कर रहे हैं। फिर लोगों में जो आवाम में अल्ताफ़ हुसैन साहब के लिए बड़ी हमदर्दियाँ पैदा होती जा रही हैं, पंजाब में ख़ास तौर पर, जहाँ पंजाब में अल्ताफ़ हुसैन के लिए प्रोपेगेंडा किया जाता था, अब उसी पंजाब में वही पंजाब का नौजवान अल्ताफ़ हुसैन के बिल्कुल करीब तर होता जा रहा है। और चूँकि बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब ने कभी भी नहीं कहा कि पंजाब के लोग मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ज्वाइन करें या बलूचिस्तान के लोग मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ज्वाइन करें,
یا پشتونوں کو کبھی نہیں کہا کہ وہ ہماری جماعت میں آئیں. ان سے ہمیشہ انہوں نے یہی کہا ہے کہ آپ اپنے اندر قیادت پیدا کریں. آپ 2% جو لوگ ہیں ان کو چھوڑ کر 98% میں اپنی قیادت پیدا کریں اور اس غریب لوگوں سے اپنی قیادت سامنے لے کر آئیں. جس طرح سے متحدہ قومی موومنٹ نے غریب لوگوں کو متعارف کرایا تھا پارلیمنٹ میں، اسی طرح سے آپ اپنے اندر سے قیادت پیدا کریں. اور اب میں سمجھتا ہوں کہ آئندہ جو ہے وہ لوگ اس جانب دیکھ رہے ہیں. اور ابھی ہم نے دیکھا کہ پنجاب سے کافی جو سوشل میڈیا کے ذریعے ہمیں پیغامات موصول ہوئے ہیں، اور وہاں کا جو نوجوان ہے اس سوچ پر مجبور ہو چکا ہے کہ اب انہیں اپنے اندر سے قیادت پیدا کرنی ہے. تو مسلم لیگ نون بھی بڑی اس وقت جو ہے وہ کافی حد تک اس بات پر سوچ بچار کر رہی ہے کہ الطاف حسین صاحب پر جو پابندی ہے اس کا بھی خاتمہ ہونا چاہیے. مسلم لیگی حلقوں کی سے جو ہم نے ملاقاتیں کی اور ان کے جو لیڈران ہیں وہ بھی یہ کہنے پر مجبور ہیں کہ الطاف حسین پر پابندی اسی طرح سے لگائی گئی ہے جس طرح سے نواز شریف کو ایک سازش کے تحت نکالا گیا تھا، اور الطاف حسین پر بھی ایک سازش کے تحت پابندی لگائی گئی تھی. اگرچہ پابندی جو تھی الطاف حسین پر وہ نواز شریف کے دور میں تھی، لیکن اب محسوس یہ ہوتا ہے کہ مسلم لیگیوں کو بھی یہ احساس ہو چکا ہے کہ ہم نے جو الطاف حسین پر پابندی لگائی تھی وہ غلط تھی. اور وہ اس وقت ان کو احساس ہوا جب ان کے قائد پر پابندی لگی اور وہ ابھی تک جلا وطن ہے. تو اب ان حلقوں میں بھی یہ چیزیں محسوس کی جا رہی ہیں کہ ہم مسلم لیگ کے دور میں جو پابندی لگائی گئی تھی الطاف حسین صاحب پر یا جو سازشیں کی گئی تھیں وہ بھی غلط تھیں، اور ان کے خلاف جو ہوئی تھی وہ بھی غلط تھیں. تو اس حوالے سے کافی جو ہے وہ تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں پنجاب میں بھی، اور اسلام آباد میں بڑے گھر کی جانب سے بھی یہ محسوس کیا جا رہا ہے کہ اب بانی متحدہ الطاف حسین صاحب پر پابندی کا خاتمہ ہونا چاہیے. اور اس سلسلے میں کافی حد تک تو متحدہ قومی موومنٹ کے لوگوں کو ریلیف مل چکا ہے. آپ نے دیکھا کہ یہ جو کمیٹی تشکیل دی ہے بانی متحدہ الطاف حسین صاحب نے وہ بھی کھل کر کام کر رہی ہے، کارکنان بھی کھل کر کام کر رہے ہیں، بینر بھی لگ رہے ہیں، تصاویریں بھی لگ رہی ہیں، چاکنگ بھی ہو رہی ہے اور میٹنگز بھی ہو رہی ہیں. تو ابھی تک سلسلے میں تو کافی پرامن ماحول ہے، اور کہا جاتا ہے کہ یہ سلسلہ آگے بڑھتا رہے گا، اور اس طرح سے انتخابات سے قبل متحدہ قومی موومنٹ پر پابندی ختم ہوگی اور پھر ایک مرتبہ ہیلو کی آواز ہوگی، اور پھر جو ہے وہ انتخابی عمل میں جو الطاف حسین صاحب کا کردار ہوگا پھر وہ آپ کے سامنے ہوگا. بانی متحدہ الطاف حسین صاحب نے آج ملک اور خصوصاً کراچی کی صورتحال پر خاصا تبصرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ آج ملک اور خاص طور پر کراچی کی میں جو امن و امان کی صورتحال ہے وہ انتہائی خراب سے خراب تر ہوتی جا رہی ہے. نہ تو وہاں بوڑھے محفوظ ہیں، نہ نوجوان محفوظ ہیں، نہ بچے محفوظ ہیں، نہ خواتین محفوظ ہیں، نہ ہماری بچیاں محفوظ ہیں. کوئی محلہ محفوظ نہیں ہے، کوئی گلی محفوظ نہیں ہے، کوئی روڈ محفوظ نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ ماضی میں اس قسم کی امن و امان کی صورتحال جو تھی وہ کبھی ایسے دیکھنے میں نہیں آئی، اور امن و امان کو بہتر بنانے کے لیے متحدہ قومی موومنٹ کے کارکنان کی محلہ کمیٹیاں، بزرگ کمیٹیاں تشکیل دی جاتی تھیں. وہ تمام حالات کو کنٹرول بھی کرتے تھے اور بیریئر لگا کر جو ہے وہ امن و امان کی صورتحال کو کنٹرول کیا جاتا تھا. لیکن 22 اگست 2016 کے بعد ان بیریئر کو اکھاڑ پھینکا گیا اور ان محلہ کمیٹیوں کے بزرگوں کو گرفتار کیا گیا، ان نوجوانوں کو گرفتار کیا گیا جو امن و امان میں اپنا کردار ادا کیا کرتے تھے، ان کو دہشت گرد قرار دیا گیا. اگرچہ اس دور میں کبھی بھی ایسی صورتحال پیدا نہیں تھی کہ جہاں روزانہ موبائل چھینے جاتے ہوں، نوجوان مارے جاتے ہوں، بزرگ مارے جاتے ہوں، خواتین کی عزتیں محفوظ نہ ہوں. تو ماضی میں بھی ایسا تھا، لیکن ہمارے کارکنان نے، ہماری بزرگ کمیٹی، محلہ کمیٹیوں نے ان تمام صورتحال کو کنٹرول کیا تھا. اور پھر اس کے بعد جب 22 اگست کا سانحہ ہوا تو اس کے بعد پھر انہی لوگوں کو دہشت گرد قرار دے کر گرفتار کیا گیا. بہت سے ابھی تک بھی وہ سزائیں کاٹ رہے ہیں اور وہ سزائیں بھگت رہے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ یہ جو موجودہ صورتحال ہے کراچی کی، کہ کراچی میں کوئی شخص بھی محفوظ نہیں ہے، اس کا حل ہمارے پاس موجود ہے، اور ہم جب بھی اقتدار میں آئیں گے، جب بھی ہمیں موقع ملا تو کراچی کو امن کا گہوارہ بنانے میں ہم اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے. کراچی کو اسی طرح سے کراچی میں امن لوٹائیں گے جس طرح سے ماضی میں ہم نے ہمارے اور ہمارے کارکنان نے
کردار ادا کیا تھا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ اس وقت ہماری رینجرز بھی ناکام ہو چکی ہے امن و امان قائم کرنے میں، اور پولیس کا کردار تو آپ کے سامنے ہے۔ 109 تھانوں پر 93 ایس ایچ او باہر سے بلا کر لگائے گئے ہیں، جن کو پتہ ہی نہیں ہے، جو ہماری جو 193 جو ایس ایچ اوز ہیں، یہ میری ذاتی رائے ہے اور میں اپنی ذاتی رائے دے رہا ہوں کہ 109 تھانوں پر میں 93 ایس ایچ او وہ لگائے گئے ہیں جو کسی نہ کسی ایم پی اے اور کسی ایم این اے کی سفارش پر لگائے گئے ہیں، اور یہ تمام ایس ایچ اوز جو ہیں وہ ان کے گھروں کا کچن چلا رہے ہیں۔ تو اب جب جو لوگ اراکین اسمبلی وزراء کے گھروں کا کچن چلائیں گے، ان کی عیاشیوں کے اخراجات ان کو دیں گے، تو پھر آپ بتائیے گا کہ کراچی میں امن کس طرح سے قائم ہو سکتا ہے۔ تو کراچی میں امن قائم کرنے کے لیے کراچی کے تمام تھانوں کے ایس ایچ او کو تبدیل کرنا پڑے گا، تمام پوری انتظامیہ کو جب تک آپ تبدیل نہیں کریں گے اس وقت تک کراچی میں امن قائم نہیں ہو سکتا۔ تو میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔